मुअज़्ज़ज़ तलबा इकराम सामिईन, इल्मुन नहव का सबक नंबर 9 पढ़ेंगे, जिसमें हम इसमें गैर मुतमक्किन की अक़साम, ज़मीर की अक़साम, ज़मीर मरफ़ू मुत्तसिल को पढ़ेंगे। इसके सीगे और आखिर में कुरान पाक की चंद मिसालों के ज़रिए इन चीज़ों को हम समझने की कोशिश करेंगे। पहले इसमें गैर मुतमक्किन की अक़साम और ज़मीर। इसमें गैर मुतमक्किन यानी कि जो एराब को जगह देने वाला, तमक्कुन का माना जगह देना। इसमें गैर मुतमक्किन वो इसम है जो एराब को जगह ना दे, यानी ये मुगनी की एक किस्म है। तो ये इसकी 8 किस्में हैं। नंबर 1 ज़मीरें, नंबर 2 अस्माए मौसूला, नंबर 3 अस्माए इशारा, नंबर 4 अस्माए अस्वात, नंबर 5 अस्माए अफ़आल, नंबर 6 अस्माए ज़ुरूफ, नंबर 7 अस्माए किनायात, नंबर 8 मुरक्कब बिनाई। अब हम इन 8 की तफसील पढ़ेंगे और इनकी मिसालें पढ़ेंगे। सबसे पहले ज़मीर है। ज़मीर यानी प्रोनाउन। नॉन इसम होता है, इसम की जगह पर वो इसम है जो किसी इसम की जगह पर बोला जाए। ज़मीर वो इसम है जो किसी इसम की जगह पर बोला जाए। वो इसम इस ज़मीर का मर्जे कहलाता है और ज़मीर इसके मुताबिक लाई जाती है। यानी जो नॉन इस्तेमाल हो रहा है, इसम इस्तेमाल हो रहा है, पहली दफ़ा तो हम इस्तेमाल करते हैं, दोबारा उसकी जगह प्रोनाउन लेकर आते हैं, ज़मीर लेकर आते हैं। अगर नॉन वाहिद होगा तो प्रोनाउन भी वाहिद आएगा, नॉन तस्निया होगा प्रोनाउन भी तस्निया आएगा, वो जमा होगा तो फिर इसका प्रोनाउन भी जमा आएगा। तो जो नॉन की जगह लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाता है उसकी तरफ इशारे होता है, उसे ज़मीर कहते हैं। फिर ज़मीर की 5 टाइप्स होती हैं, 5 किस्में होती हैं। सबसे पहले ज़मीर मरफ़ू मुत्तसिल, ज़मीर मरफ़ू मुनफ़सिल, ज़मीर मंसूब मुत्तसिल, ज़मीर मंसूब मुनफ़सिल और नंबर 5 ज़मीर मजरूर मुत्तसिल। ये 5 किस्में। पहले ज़मीर मरफ़ू मुत्तसिल यानी ज़मीर का माना प्रोनाउन होगा, मरफ़ू का माना ये फ़ाइल या नायब फ़ाइल की ज़मीर होगी, मरफ़ू होगी, और मुत्तसिल यानी मिली हुई होगी, फ़ेल के अंदर होगी, छुपी होगी या फ़ेल के साथ मिली हुई होगी। तो ये ज़मीर मरफ़ू मुत्तसिल है। तो ज़मीर मरफ़ू मुत्तसिल की ये गर्दान यूँ बन जाएगी, पूरी गर्दान ज़रबतु, ज़रबना, ज़रबता, ज़रबतुमा, ज़रबतुम, ज़रबती, ज़रबतुमा, ज़रबतुन्ना, ज़रबा, ज़रबा, ज़रबू, ज़रबत, ज़रबता, ज़रबना। अब ये देखें, सबसे पहले ज़रबतु मैंने मारा, ज़रबतु में ताक़िश तू ये वाहिद मुतकल्लम की ज़मीर है, मैंने मारा। और ज़रबना में नून ज़बर अलिफ ना ये जमा मुतकल्लम की ज़मीर है। ज़रबता में ताज़बरता वाहिद मुज़क्कर हाज़िर की ज़मीर है। ज़रबतुमा में तुमा तस्निया मुज़क्कर हाज़िर की ज़मीर है। ज़रबतुम में तुम जमा मुज़क्कर हाज़िर की ज़मीर है। ज़रबती में ताज़िरती वाहिद मुअन्नस हाज़िर की ज़मीर है। ज़रबतुमा में तस्निया मुअन्नस हाज़िर में भी तुमा जो है, उस तरह मुज़क्कर हाज़िर में तस्निया में था, उस तरह तस्निया मुअन्नस हाज़िर में तुमा तस्निया मुअन्नस हाज़िर की ज़मीर है। ज़रबतुन्ना में तुन्ना जमा मुअन्नस हाज़िर की ज़मीर है। ज़ाराबा में हुआ पोशीदा है, वो हुआ ज़मीर वाहिद मुज़क्कर गायब की है। ज़ाराबा में अलिफ तस्निया, ये थोड़ा सा खींचना है, अलिफ जो है तस्निया मुज़क्कर गायब की ज़मीर है। ज़ाराबू में वाओ जमा मुज़क्कर गायब की ज़मीर है। ज़ाराबत में हिया छुपी हुई वाहिद मुअन्नस गायब की ज़मीर है। ज़ाराबता में अलिफ तस्निया मुअन्नस गायब की ज़मीर है। और ज़रबना में ज़बरना जमा मुअन्नस गायब की ज़मीर है। तो तस्निया मुअन्नस गायब है। ज़रबता में ता भी कह सकते हैं, अलिफ भी कह सकते हैं, असली अलिफ निशानी होती है और ता मुअन्नस की निशानी है। तो ये ज़मीरें कुरान पाक में जगह जगह अल्फाज में इस्तेमाल होंगी, तो हमें पहचान होनी चाहिए कि ज़मीर मरफ़ू मुत्तसिल आ रही है, ये एक ज़मीर है, प्रोनाउन है, इससे किसी इसम की तरफ इशारा हो रहा है। तो ये हमने समझ। तो ये ज़मीरें हमेशा तरकीब में फ़ाइल, क्योंकि मरफ़ू हैं, फ़ाइल या नायब फ़ाइल वाक़या होती हैं, और कभी अफ़ाल नाक़िसा का इसम भी बनती हैं, क्योंकि अफ़ाल नाक़िसा का इसम जो होता है वो भी मरफ़ू होता है। ये ज़मीरें हमेशा फ़ेल माज़ी के साथ लगती हैं, सिवाय अलिफ, वाओ और नून के। अलिफ, वाओ और नून के ये तीनों फ़ेल मुज़ारे, अमर और नही के तस्निया जमा मुज़क्कर व मुअन्नस के सीगों में भी आते हैं। ये ज़मीरें हम इस्तेमाल देखेंगे कुरान पाक में आ रही हैं। और एक बात याद रखें कि वाहिद मुज़क्कर गायब ज़ाराबा, इस तरह मुज़ारे का यज़रिबु, तो इनके अंदर हुआ, और वाहिद मुअन्नस गायब ज़ाराबत, मुज़ारे का तज़रिबु, इनमें ज़मीर हिया पोशीदा है जो वाहिद मुअन्नस गायब की ज़मीर है। और इनके अंदर जो ज़मीर पोशीदा है उसको कहते हैं ज़मीर मुस्ततर, छुपी हुई ज़मीर है, ज़ाहिर में वो नज़र नहीं आ रही, वो ज़मीर मुस्ततर
قرآن پاک کی یہ چند آیات ہیں، ہم نے ان کو غور سے پڑھنا ہے. یہ سورۃ لقمان کی آیات مبارکہ ہیں. ہم نے پھر اس میں ضمیریں تلاش کرنی ہیں. چند میں نے نشانات بھی لگائے ہوئے، اس کے علاوہ بھی بہت ساری ضمیریں موجود ہیں. جس طرح کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں الذین یقیمون الصلاة ویؤتون الزکاة وهم بالآخرة هم یوقنون اولئک علی ھدی من ربهم واولئک هم المفلحون ومن الناس من یشتری لهو الحدیث لیضل عن سبیل اللہ بغیر علم ویتخذها ہزوا اولئک لهم عذاب مہین وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِ آيَاتُنَا وَلَّى مُسْتَكْبِرًا كَأَن لَّمْ يَسْمَعْهَا كَأَنَّ فِي أُذُنَيْهِ وَقْرًا فَبَشِّرْهُ بِعَذَابٍ أَلِيمٍ إِنَّ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ لَهُمْ جَنَّاتُ النَّعِيمِ خَالِدِينَ فِيهَا وَعْدَ اللَّهِ حَقًّا وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ خلق السماوات بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين صدق الله العظيم. اب دیکھیں ان آیت مبارکہ میں فرمایا الذین یقیمون، وہ لوگ جو قائم کرتے ہیں نماز. اب یقیمون وہ لوگ اب یہ ضمیر ہے واو کی جمع کی نشانی ہے، جمع مذکر غائب کا صیغہ ہے تو واو جمع کی ضمیر ہے. وَيُؤْتُونَ الزَّکاۃ، زکات ادا کرتے ہیں وہ لوگ، یہاں بھی یؤتون وہ ادا کرتے ہیں تو واو جمع مذکر کی ضمیر ہے، یہ بھی اس کی نشانی. اس طرح کے ہم یوقنون، وہ یقین رکھتے ہیں، یہاں بھی ضمیر ہے. اولئک، یہی لوگ ہدایت پر ہیں رب کی طرف سے. اولئک هم المفلحون، اور یہی لوگ فلاح پانے والے. مفلحون میں بھی واو ضمیر ہے. ومن الناس من یشتری، اور لوگوں میں سے وہ ہیں جو خریدتے ہیں. یشتری، اشتری وہ مذکر غائب کا صیغہ، اس میں ہوا ضمیر چھپی ہوئی ہے وہ مذکر غائب کی. یشتری خریدتا ہے لہو الحدیثی، فضول چیزوں کو، باتوں کو. لیضل، تاکہ وہ گمراہ کرے. لیضل میں بھی ضمیر ہے وہ مذکر غائب کی ہوا، تاکہ وہ گمراہ کرے کہ اللہ کے راستے بغیر علم، بغیر کسی علم کے. وَيَتَّخِذَهَا هُزُوًا، پھر اس رستے کا وہ اس کا بنا دے مذاق. یتخذا میں ہوا ضمیر چھپی ہوئی ہے وہ مذکر غیر کی ہے، ضمیر مرفوع متصل ہے. اولئک لهم عذاب مہین، یہی لوگ ان کے لیے تکلیف ذلت امیز عذاب ہے. وَإِذَا تُتْلَىٰ، جب پڑھ کر سنائی جاتی ہیں اس کو آیاتنا ہماری آیات، وَلَّا مُسْتَكْبِرًا، تو پیٹ پھیر لیتا ہے، تکبر کرتے. وَلَّا، اس کے اندر بھی ہوا ضمیر چھپی ہوئی ہے، یہ صیغہ وہ مذکر فعل ماضی معلوم کا ہے. لم یسمع، گویا وہ سنا نہیں اس کو. اب لم یسمع فعل جہر کا صیغہ، اس میں اندر بھی ہوا ضمیر چھپی ہوئی ہے جو وہ مذکر غائب کی مرفوع متصل ہے. کأن فی اذنیہ، گویا کہ اس کے کانوں میں، اذنیہ وقرا ڈاٹ ہے، اس کو بھی سنا دے، اس کو بھی عذاب علیم، تکلیف دے عذاب کی. ان الذین آمنوا، وہ لوگ جو ایمان لائے. آمنوا محض کا صیغہ ہے، واو جمع مذکر غائب مرفوع متصل کی ضمیر. وعملوا الصالحات، اور اچھے کام کیے انہوں نے. اب اس کے اندر بھی واو ضمیر اس تمام لوگوں کی طرف اشارہ، اچھے لوگوں کی طرف اشارہ ہے. لہم جنات النعیم، ان کے لیے نعمتوں کے باغات ہیں. خالدین فیہا، اس میں ہمیشہ رہیں گے. وعد اللہ حق، اللہ کا وعدہ سچا ہے. وہ العزیز الحکیم، وہ غالب حکمت والا ہے. خلق السماوات، پیدا کیا آسمانوں، کس نے؟ اس نے، اللہ کی ذات نے. تو خالق کے اندر ہوا ضمیر، اس کا مرجع اللہ کی ذات ہے. پیدا کیا اس عزیز و حکیم نے آسمانوں کو بغیر عمد، بغیر کسی ستون کے ترونہا، دیکھے گا تو اس کو. وَأَلْقَى فی الارض رواسیہ، اور ڈال دیا. القا صیغہ وہ مذکر غائب فعل ماضی معلوم، اس کے اندر بھی ہوا ضمیر ہے. زمین میں رواسیہ، پہاڑوں کو. ام تمید بکم، کیونکہ تم کو لے کر نہ چلی جائے، حرکت نہ کرے. بثا فیہا من کل دابہ، اور پھیلا دی اس میں ہر طرح کے جاندار. بثا وہ مذکر غائب، اس کے اندر بھی ہوا ضمیر مرفوع متصل ہے. وانزلنا، اور ہم نے اتارا. نون زبر الف نا جمع متکلم کی ضمیر. اللہ فرماتے ہیں ہم نے اتارا آسمانوں سے ماء پانی. فانبتنا، ہم نے اگایا. نون زبر الف نا یہاں بھی آ گیا، ضمیر مرفوع متصل جمع متکلم کی ہے. فیہا، اس میں من کل زوج کریم، ہر طرح کے جوڑے. ھذا خلق اللہ، اللہ کی پیدائش. فارونی، بس دیکھو. اللہ فرماتا ہے دیکھو، غور و فکر کرو. ماذا خلق الذین من دونہ، کیا پیدا کیا ان لوگوں نے اس کے علاوہ ہیں، یعنی اس کے علاوہ بھی کسی نے کچھ خلقا پیدا کیا. بل الظالمون، بلکہ ظالم لوگ. فی ضلال مبین، کھلی ہوئی گمراہی میں ہیں. اب یہ ہم نے چند آیات پڑھی تو اس کے اندر کتنی زیادہ ضمیر مرفوع متصل استعمال ہوئی ہیں. تو یہ بہت زیادہ قرآن پاک میں استعمال ہو رہی ہے. قرآن کے ہر صفحے پر یہ ضمیر موجود ہے. تو ہمیں ضمیر مرفوع متصل کی پہچان کرنی ہے، پھر اس کا مرجع تلاش کرنا ہے کہ یہ ضمیر ہے، پرونون ہے، مرفوع ہے، متصل ہے. اس کا پھر کوئی نہ کوئی نون بھی بنے گا، اسم بھی بنے گا، مرجع بنے گا.
اس کو دیکھ کر ہم مانا کریں گے تو ہمارے لیے بہت زیادہ آسانیاں ہوں گی. سمجھنے کی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ المبین. صدق اللہ.